बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का इमरान खान का पैगाम दे देती हूँ। उन्होंने आज कहा है सुप्रीम कोर्ट को अवाम ने बचाना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पिछले हफ्ते एक बहुत बड़ा हमला होने जा रहा था और अब ये नहीं है कि हमला ख़त्म हुआ है, इसके ऊपर आइंदा की तैयारी हो रही है, दोबारा हमला होगा। सुप्रीम कोर्ट वो जगह है जहाँ पे हम आखिरी, जब हम इंसाफ मांगने जाते हैं, वो आखिरी वो जगह है, एक बड़ा मुक़द्दस जगह है जहाँ पे हम आखिरी अपील करते हैं अपनी। ये कोशिश कर रहे हैं इस तरमीम से कि उसके हकूक़ या उनका जो जुरिस्डिक्शन है वो ख़त्म कर दी जाए। इस तरमीम से आपको और हमें सबको किसी वक्त भी उठाया जा सकता है और हमें मिलिट्री जेल में डाला जा सकता है। आपको अभी का मिलिट्री जेल के बारे में बता दें कि आपको ये पता होगा कि कितने हमारे लोग पाकिस्तानी मिलिट्री जेल में इस वक्त हैं। एक उनमें से हैं रिटायर्ड ब्रिगेडियर जावेद अकरम। ये नहीं है कि सिर्फ सिविलियंस हैं, एक्स मिलिट्री भी हैं जो एहतजाज में शामिल थे, लेकिन उन्हें कोई तोड़ फोड़ तो नहीं की, वो तो सड़क के ऊपर अपना आईनी हक इस्तेमाल कर रहे थे। वो बीमार हैं, लेकिन उनको किसी को नहीं पता कि कहाँ लेकर जाते हैं, कहाँ उनका इलाज होता है, और वो बहुत सख्त बीमार हैं। इसी तरह हमारे वहाँ जवान बच्चे हैं। उधर हमारा भांजा है हसन न्याजी, उनकी मुलाकात जब होती है उनसे फैमिली को सिर्फ बहन, उनकी वालिदैन और कोई और बीवी और कोई और उनसे मुलाकात नहीं कर सकता। ये होता नहीं है। जब आप अडयाला में भी हैं, वहाँ पे सख्तियाँ बहुत ज़्यादा हैं, किसी को नहीं पता कि उनके साथ इंसाफ हो रहा है कि नहीं। ये भी नहीं आपको पता चलेगा जब उनको सज़ा हो जाएगी, ये भी नहीं पता चलेगा कितने सालों की सज़ा हुई है। अब ये वाले कानून वो लाना चाह रहे हैं पूरे पाकिस्तान के लोगों के ऊपर कि किसी को भी उठाकर आप मिलिट्री जेल में ले जाएं, कोई भी सज़ा दे दें, कोई हम पूछ नहीं सकेंगे। ये भी नहीं हमें पता चलेगा इंसाफ के तकाजे पूरे हुए हैं कि नहीं। तो उसका मतलब है सुप्रीम कोर्ट को अपने दरवाजे बंद करके ये पूरा जो आईनी इदारा है उसको ख़त्म कर देते हैं। सुप्रीम कोर्ट को अपने मातहत करना चाह रहे हैं। और ये जो हमारी असेंबली में बेचारे लोग बैठे हुए हैं, जो मजबूरन ये जो पार्टीज़ बैठी हुई हैं, जिनके पास मैंडेट ही नहीं है यहाँ बैठने का, वो अब इतने थोड़े मैंडेट से जो हुकूमत के ऊपर कोई मॉरल अथॉरिटी के बगैर बैठे हुए हैं, इनको मजबूर किया जा रहा है कि आप सारे हकूक़ लोगों के हमारे हवाले कर दें। तो इमरान खान कह रहे हैं आपने सुप्रीम कोर्ट बचाना है, और अगर जब सुप्रीम कोर्ट को बचाएंगे तो आप अपनी आज़ादी को भी बचाएंगे, आप जमहूरियत को भी बचाएंगे। तो इसलिए जो लाहौर का जलसा है 21 तारीख को, इसके ये बहुत अहम एक एहतजाज है। ये जमहूरियत को, जैसे उन्होंने कहा, बचाने के लिए, असल में हमें अपना मुस्तकबिल बचाने के लिए जलसे पे जा रहे हैं। हम ज़ाती तौर पे क्या कहेंगे? हम ज़ाती तौर पे कहेंगे कि जब तक हम नहीं निकलेंगे, इमरान खान उसी जो कानून उनके ऊपर इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो नाजायज़ उनको कैद में रखा हुआ है, हम उनको कैसे छुड़वाएंगे? बाकी जितने कैदी हैं वो कैसे निकलेंगे? क्योंकि ये सारी नाजायज़ कैद है, यहाँ इंसाफ नहीं मिल रहा है। आज उनका जज का भी बता दूं, जज साहब आज बहुत ही मजबूर लग रहे थे। जज साहब ये कहते हैं कि जो नैब के जो केसेस आम तौर पे चलते हैं, माशाल्लाह नवाज शरीफ पे जो चले थे वो तो कई साल उनकी तारीख नहीं पड़ती थी, लेकिन इमरान खान की इस वक्त तारीख रोज़ाना डाली जा रही है। रोज़ाना की बुनियाद पे ये केस सुना जा रहा है, क्योंकि जज साहब को ये फ़िक्र है या उनको ये इंस्ट्रक्शंस आई हैं कि ये ना हो कि जो हाई कोर्ट ने कहा है कि हम ये जो बेल इमरान खान की और बुशरा बीबी की जो हमारे वकीलों ने कहा हुआ है कि इनको बेल मिलनी चाहिए तोशाखाना 2 में, क्योंकि इस वक्त सिर्फ रिमांड पे
توشہ خانہ 2 پہ عمران خان جیل میں، القادر کے لیے جیل میں نہیں ہے. تو ان کو انسٹرکشنز آئی ہوں گی کہ آپ جلد سے جلد روزانہ کی بنیاد پہ کیس ختم کر کے عمران خان کو سزا دی جائے. یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ کل اس جج نے پھر تاریخ رکھ دی ہے. کل کیس سننے کے لیے انہوں نے زور دیا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بیل 3-4 دن میں سننی جانی تھی، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ کنوکشن ہو جائے، اس کے بعد یہ بیل کی تو آپ کو پتہ ہے کہ ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو اور عمران خان پھر جب ہائی کورٹ میں جائیں گے تو آپ سوچ لیں کہ کتنے مہینے لگیں گے ہائی کورٹ میں، جس طرح سائفر میں لگا تھا، جس طرح عدت کیس میں ہوا تھا. تو اس لیے یہ عمران خان کو جیل میں کافی مہینوں کے لیے رکھنے کے لیے، اور اسی طرح کیس بناتے جائیں گے اور ان کو جیل میں رکھیں گے، اور ان کا ارادہ تو ہوگا کئی سال رکھنے کا، لیکن یہ ہمارا ارادہ نہیں ہے اور نہ ہی ہم یہ ہونے دیں گے. یہ انشاءاللہ یقین رکھیں کہ آپ کا خیال ہے پاکستانی یہ ناجائز، جو یہ انصاف کیا مل رہا ہے، یہ ناجائز ہو رہا ہے سارا کچھ، کہ دنیا کے ادارے بول پڑے ہیں اس وقت کہ آپ یہ ناجائز اپنے ملک میں کر رہے ہیں. ہمیں شرم آ رہی ہے کہ ہمارے لوگ اپنے اتنے بڑے لیڈر کے ساتھ یہ کر رہے ہیں، ہمارے اپنے جج یہ کر رہے ہیں. میں اس جج کی جگہ ہوں، یہاں سے اٹھ کے چلی جاؤں، مجھے دنیا کو شکل دکھانے کے میں قابل نہیں رہوں گا جب میں اس قسم کے کیس کے اوپر سزا دوں گا. میں اپنی عزت بچا کے نکلوں یہاں سے. میں کس چیز کی مجبوری ہے؟ کیا کوئی ویڈیوز ہیں؟ کیا کوئی کرپشن کیس ہے؟ کیا مجبوری ہے کہ انسان اپنی عزت کو مٹی میں ملانے کے لیے تیار ہے؟ اپنے لیے بھی، اپنے سارے اولاد کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے مٹی میں ملانے کو تیار ہیں یہ سارے ججز. اپنی آخرت اگر یہاں کوئی سوچ رہا ہوتا تو یہ اول تو یہ چیزیں کرتے ہی نہ. اب عمران خان نے، جو میں اس کا فائنل آپ کو بتاتی ہوں، 21 تاریخ ٹیئر گیس ہوئے گی، ڈنڈے پڑیں گے، گولیاں چلائیں گے. ہم ہر چیز کے لیے تیار ہیں. سب سے آگے ہم انشاءاللہ ان کی فیملی کھڑی ہوگی، ہمارے بچے بھی ساتھ شامل ہوں گے. اگر انہوں نے کربلا بنانا ہے ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. اگر ان کا خیال ہے کہ یہ ہمیں مار دیں گے ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں، اور اگر جیل میں ڈالیں گے ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. اور یاد رکھیں لاہور، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ لاہور بھی تیار ہے. انشاءاللہ ہم لاہور میں نکلیں گے، یہ رکاوٹیں ڈالیں گے، ہم رکاوٹیں ہٹا دیں گے. اگر یہ کنٹینر کھڑے کریں گے ہم پیدل چل پڑیں گے، لیکن ہم مینار پاکستان انشاءاللہ اپنا احتجاج ریکارڈ پہ لانے کے لیے، ہم پرامن احتجاج ہم پہنچیں گے. اب یہ جو مرضی کرنا چاہے، مریم نواز آپ ڈرو، کیونکہ آپ ناجائز اس سیٹ پہ بیٹھی ہو. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی اگر اس پاکستان میں کیسز کھل جائیں، کیونکہ شہباز شریف جب یہ عمران خان کو اتارے اگلے دن اس کو سزا نہیں تھی. اب سارے کیسز میں یہ ان کی لانڈری ہو گئی ہے، یا سارے کیسز میں سے دھل کر نکل آئے ہیں. کیس کبھی ختم نہیں ہوتے. تو اس لیے آپ ڈریں کہ لوگوں کو اتنا مشکل میں نہ ڈالیں، اتنا ظلم نہ لوگوں پہ کریں کہ یہ نہ ہو کہ آپ ان کا جو اس کے جو نتائج ہیں وہ برداشت نہ کر سکیں. اس لیے انشاءاللہ 21 کو نکلیں گے. عمران خان نے کہا میں اگر 15 مہینے سے جیل میں بیٹھ سکتا ہوں، فکر نہ کریں آپ صاحب بھی جیل میں بیٹھ سکتے ہیں. ان کی کہتے ہیں میرے پارٹی والے بھی جائیں گے جیل میں، ہم جیل بھر دیں گے. لیکن یہ بھول جائیں کہ ہم اب اپنا احتجاج، یہ تو ابھی 21 کا احتجاج ہے، اس کے بعد 21 تاریخ کو وہ اگلے جو احتجاج ہیں اس کا یہ انفارمیشن جو بھی عمران خان نے کال دینی ہوگی وہ 21 تاریخ کو جلسے کے اوپر دیں گے انشاءاللہ. پتہ چلتا ہے کہ جلسہ کینسل ہو گیا ہے حالات کے پیش نظر، تو کیا خان صاحب نے دوبارہ یہی کہا ہے کہ جلسہ کینسل کسی صورت نہیں کرنا؟ کس نے کہا کینسل ہو گیا؟ ہو سکتا ہے میم جیسے پچھلی بار ہوا تھا دوبارہ چکر لگا لیں. نہیں، انہوں نے پچھلی دفعہ کہہ دیا تھا جب 8 تاریخ اسٹیبلشمنٹ نے بھیجا تھا ان کو صبح انہوں نے یہی منتیں ترلے کیے تھے کہ ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں، ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے، اور آپ بس 8 تاریخ کو کر لیں. تو دھوکہ ہی دے رہے ہیں نا. تو انہوں نے کہا NOC یا نو NOC. آپ یاد رکھیں عمران خان وہ ہیں جنہوں نے 1 سال سے کوئی احتجاج نہیں ہونے دیا جب تک آپ کے پاس NOC نہ ہو. انہوں نے کورٹس میں گئے، سارا دن ہمارے لائرز عمران خان کے کورٹس میں پھریں یہ جلسوں کی اجازتیں لیتے ہوئے. انہوں نے اس کا مذاق بنا دیا. اب ایک
انہوں نے کہا ہے کہ نہیں یہ تو آئینی حق ہے, ہمیں کورٹ کی کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو صرف ایک کیا کہتے ہیں وہ پروسیجر فالو کر رہے تھے, لیکن نہیں, اپنے آئینی حق کو وہ کہتے ہیں ہم استعمال کریں گے.